वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको सबसे बड़ी खबर से आगाह करें कि इस्लामाबाद में पीटीआई क़यादत पर मुकदमा दर्ज होने का सिलसिला जारी है। बानी पीटीआई वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर और आज़म सवाती पर एक और मुकदमा दर्ज कर लिया गया। नई एफआईआर थाना संगजानी में दर्ज किया गया है, जिसके बाद हालिया पीटीआई एहतजाज के तनाजुर में पीटीआई क़यादत के खिलाफ दर्ज मुकदमात की मजमूई तादाद 15 हो गई है। मुकदमे में दहशत गर्दी समेत 12 दफात शामिल है। 25,000 नामालूम कारकुनान के नाम भी शामिल किए गए हैं। मुकदमे में इग़वा, डकैती, इक़दाम कत्ल, सरकारी असलहा छीनने की दफात भी शामिल हैं। एफआईआर के मतन के मुताबिक बानी पीटीआई ने जेल में मिली सहूलियात का नाजायज इस्तेमाल किया। बानी पीटीआई के उकसाने पर अली अमीन ने सरकारी वसाइल का गलत इस्तेमाल किया। आज़म सवाती ने एहतजाज करने वाले मुजाहिरीन की माली मुआवनत की। मुजाहिरीन ने पुलिस से असलहा, वायरलेस और आंसू गैस शेल छीने। मुजाहिरीन ने पुलिस अहलकारों पर कत्ल की नियत से फायरिंग भी की। पुलिस अहलकारों ने दरख्तों के पीछे छुप कर अपनी जान बचाई। पाकिस्तान में पोलियो के वार तेज हो गए। मुल्क में पोलियो के मजीद 4 केसेस सामने आ गए। पोलियो केसेस जैकबाबाद, कराची की जिला मलीर और डेरा इस्माइल खान में सामने आए हैं। जैकबाबाद की तहसील ठुल में 32 महीने की बच्ची और 18 महीने का बच्चा पोलियो वायरस से मुतासर हुआ है। जिला मलीर की तहसील बिन कासिम में 72 महीने का बच्चा पोलियो वायरस से मुतासर हुआ, जबकि डेरा इस्माइल खान में 22 महीने का बच्चा पोलियो वायरस का शिकार हो गया, जिसके बाद मुल्क में रवा साल पोलियो से मुतासर होने वाले बच्चों की तादाद 32 हो गई। पाकिस्तानी हुकाम और बैनुल अक़वामी माहिरीन ने अक्टूबर में मजीद कई बच्चों के पोलियो से मुतासर होने का खदशा जाहिर किया है। माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान में साल के आखिर तक पोलियो से मुतासर बच्चों की तादाद 55 से 65 तक पहुँच सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने आईनी तरमीम के खिलाफ नई दरखास्त दायर कर दी है। दरखास्त में वफाकी हुकूमत, स्पीकर असम्बली, चेयरमैन सेनेट और वजारत कानून को फरीक बनाया गया है। आर्मी तरमीम के खिलाफ नई दरखास्त एडवोकेट साइम चौधरी ने दायर की है। दरखास्त में इस्तदा की गई है कि आईनी तरमीम को बुनियादी हुकूक, आइन और अदलिया की आज़ादी के मुनाफी होने पर कलअदम करार दिया जाए। दरखास्त गुजार की जानिब से इस्तदा की गई है कि एग्जेक्टिव को अदलिया से मुतालिक आईनी तरमीम से रोका जाए। जजेस की रिटायरमेंट की उम्र से मुतालिक आर्टिकल 169 की बुनियादी आईनी ढांचा करार दिया जाए। दरखास्त में यह भी इस्तदा की गई है कि करार दिया जाए कि हुकूमत अदलिया की आज़ादी और गैर जानिबदारी में मुदाखलत नहीं कर सकती। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास का पाकिस्तान में इनेकाद कामयाब खारजा पॉलिसी का आगाज है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत CDA में अहम इजलास हुआ, जिसमें शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास की तैयारियों और इंतजामात का जायज़ा लिया गया। इजलास में इस्लामाबाद की तज़ीनो आराइश और दीगर मनसूबों पर भी पेशरफ्त का जायज़ा लिया गया। चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद मोहम्मद अली रंधावा ने SOC सरबराही कॉन्फ्रेंस की तैयारियों और इंतजामात के हवाले से ब्रीफिंग दी। मोहसिन नकवी ने रेड जोन बिलखुसूस VVIP रूट्स की ब्यूटिफिकेशन को यकीनी बनाने की हिदायत की और कहा कि अहम शाहराहों के अतराफ दीदा ज़ेब लैंडस्केपिंग की जाए, शहर भर को खूबसूरत फूलों और फैंसी लाइट से सजा दिया जाए। उन्होंने जिन्ना कन्वेंशन सेंटर की तज़ीनो आराइश की फिनिशिंग का काम जल्द मुकम्मल करने का टास्क भी सौंप दिया। तज़ीनो आराइश और तामीराती कामों को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने के लिए ज़रूरी हिदायत भी दी। उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद शहर को गैर कानूनी तामीरात और तजावुज़ात से पाक रखने के लिए कार्रवाइयों में कोई नरमी ना बरती जाए। डेंगू की रोकथाम के लिए कमिश्नर इस्लामाबाद और कमिश्नर रावलपिंडी मुश्तरका तौर पर काम करें। खबर शामिल करेंगे। रुपए की ऊंची उड़ान, डॉलर नीचे गिर गया। स्टॉक एक्सचेंज में भी जबरदस्त तेजी। कारोबारी दुनिया में मईशत के अच्छे असरात सामने आने लगे हैं। इसी हवाले से तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे इम्तियाज शाह से। जी इम्तियाज, अच्छी खबर है, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात है मजीद? जी देखिए, इंटरबैंक पे रुपया भी तगड़ा हुआ है, जबकि स्टॉक मार्केट भी जो है वो बुलंद तरीन सतह पर पहुंची है। तो ये पाकिस्तान के लिए गुड साइन है, लेकिन जो मुल्क दुश्मन अनासिर है वो सड़कों पर है और वो इससे खुश नहीं है और वो अपने आकाओं को खुश कर रहे हैं। मैं आपको बताऊं कि इंटरबैंक में जो रुपया तगड़ा हुआ है, डॉलर के मुकाबले में रुपया 19 पैसे जो है वो कम होकर 277 रुपए 45 पैसे पर ट्रेड कर रहा है। इसके साथ ही स्टॉक मार्केट में मुसलसल तेजी का रुझान बरकरार है।
766 पॉइंट का इजाफा हुआ है स्टॉक मार्केट में, और इस वक्त जो है वो स्टॉक मार्केट 85,676 पॉइंट्स पर ट्रेड कर रही है। और इससे कबल ये मार्केट जो थी तारीख की बुलंद तरीन सतह पर गुज़िश्ता दिनों पहुंची थी, जब 1124 पॉइंट का इजाफा होकर मार्केट 84,654 पॉइंट पर पहुंच गई थी। तो ये बुलंद तरीन सतह थी। अब जबकि पाकिस्तान में जो है वो ये तरक्की की मनाजिल पाकिस्तान तय कर रहा है, रुपया तगड़ा हो रहा है, स्टॉक मार्केट में मुसलसल इजाफा हो रहा है, उससे जो मुल्क दुश्मन कुव्वतें हैं ना, वो बिल्कुल खुश नहीं है। और पाकिस्तान की तरक्की पर जो है वो, क्योंकि पाकिस्तानियों का बहुत एतमाद है कि ये हुकूमत जो है वो मुस्बत जो है जो काम कर रही है उसके मुस्बत असरात उन्हें मिल रहे हैं, उसके समरात आवाम को मिलना शुरू हो गए हैं, महंगाई कम हो रही है। इसी तरह से पाकिस्तान के दुश्मन जो है वो ये बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं और अपने आकाओं को खुश करने के लिए वो मुसलसल सड़कों पे हैं। जी शुक्रिया इम्तियाज शेख, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। और अब खबर शामिल करेंगे कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने कहा है कि अदालती फैसलों की मिसालों ने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है। अदलिया मार्शल लॉ की तौसीक कर देती है। क्या जजेज आइन के पाबंद नहीं? सुप्रीम कोर्ट में एक केस की समाअत के दौरान रिमार्क्स देते हुए उन्होंने कहा कि जजेस की इतनी फराख्दिली के गैर आइनी इकदाम की तौसीक कर दी जाती है। पाकिस्तान में यही हो रहा है, एक के बाद दूसरा मार्शल लॉ आ जाता है। गैर आइनी इकदाम की तौसीक का इख्तियार जजेस के पास कहाँ से आ जाता है? चीफ जस्टिस ने कहा कि अदालती फैसले का हवाला वहाँ आए जहाँ आइन और कानून का इबाम हो। अदालती फैसला आइन और कानून से बालातर नहीं हो सकता। लगता है कि वक्त आ गया कि जजेस की क्लासेस कराए जाएं। उन्होंने कहा कि क्या जज बनने के बाद आइन और कानून के तकाजे ख़त्म हो जाते हैं? कहा गया कि नजरसानी दरख्वास्त जल्दी लगा दी, 2.5 साल पुरानी नजरसानी क्यों लगाई? चीफ जस्टिस ने कहा कि वकला को आइन की किताब से एलर्जी हो गई है, अब आइन की किताब अपने साथ अदालत नहीं लाते। 8 अक्टूबर 2005 के तबाहकुन ज़लज़ले को 19 साल मुकम्मल हो गए हैं, मगर सबसे ज़्यादा मुतासिर होने वाली तहसील बालाकोट में ताहाल बुनियादी सहूलियात ना होने के बायस मुतासरीन ज़लज़ला मायूसी का शिकार हैं। ज़लज़ले को 19 साल गुजर गए, मगर ना तो मुतासरीन बालाकोट के लिए अस्पताल बन सका और ना सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के अज़ खुद नोटिस के बावजूद न्यू बालाकोट सिटी की तामीर मुकम्मल हो सकी। 4 हुकूमतें बदल गईं, मगर मुतासरीन के हालात आज तक ना बदल सके। बालाकोट के बदकिस्मत बासियों की पूरी नस्ल शेल्टर्स में सर्द और गर्म मौसमों का मुकाबला करते जवान हो गई है, मगर उनके मसाइल पर किसी ने तवज्जो नहीं दी। इस हवाले से डिप्टी कमिश्नर मानसहरा ने एक बार फिर इस उम्मीद का इजहार किया है कि मुतासरीन की आबादकारी के मसाइल जल्द हल हो जाएंगे। उधर मुतासरीन का कहना है कि अगर हुकूमत अब भी संजीदगी का मुजाहरा करे तो उनके मसाइल हल होने में ज्यादा देर नहीं लगेगी। मौसम का जिक्र करें तो महकमा मौसमियात ने मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई कर दी है। महकमा मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक इस्लामाबाद और गिरदोनवाह में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। मरी, गलियात, अटक, चकवाल, जहलूम, नारोवाल और सियालकोट में बारिश होने की तवक्को है। रावलपिंडी, मंडी बहाउद्दीन, हाफिजाबाद, गुजरात और गुजरावाला में भी बादल बरसेंगे। इसके अलावा लाहौर, शेखुपुरा, शोरकोट, फैसलाबाद, मियावाली, टोबा टेक सिंह, साहिवाल, झंग, सरगोधा, लिया, मुल्तान, तौसा, भक्कर, डेरा गाजी खान और गिरदोनवा में भी चंद मकामात पर बारिश का इम्कान है। सवात, कोहिस्तान, शांगला, बडग्राम, मानसहरा, एबटाबाद, हरिपुर, चित्राल, दीर, सुआबी, मर्दान, नौशहरा, पेशावर, बुनेर, मालाकंड, बाजोड़, मोहम्मद, खैबर, कोहाट, हंगू, करक, बन्नू, लकी मरवत, करम और वज़ीरिस्तान में बारिश, जबकि टांक और डेरा इस्माइल खान में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। सिंध और बलूचिस्तान के बेशतर अजला में भी मौसम गर्म और खुश्क रहने की तवक्को की गई है, जबकि जोब, बारखान, मुसाखेल, लोरालाई, खुजदार और कोयटा में बारिश होने की तवक्को है। इसके अलावा गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश होने का भी इम्कान है। यहाँ पे वक्त हुआ है ब्रेक का। देखते रहिए NTN न्यूज़।
ویلکم بیک۔ خیبر پختونخوا حکومت پر سرکاری وسائل استعمال کرنے والوں کو مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف نے چیلنج دے دیا۔ صوبائی مشیر اطلاعات بیرسٹر سیف نے کہا ہے کہ مسلم لیگ نون سمیت کوئی بھی پارٹی خیبر پختونخوا میں جلسہ یا ریلی کی ہمت کرے، جلسے کے لیے اجازت، میدان اور متعلقہ سہولیات ہم فراہم کریں گے۔ بیرسٹر سیف نے مزید کہا کہ ہم پر الزامات لگانے والے عقل کے اندھوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ ریسکیو اور فائر بریگیڈ کی سہولیات ہر جلسے اور ہر ریلی میں فراہم کی جاتی ہیں۔ نون لیگ ایک چھوٹی سی جلسے بھی منعقد کرے تو ہم ریسکیو اور فائر بریگیڈ کی یہ سہولیات فراہم کریں گے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ مجھے یقین ہے کہ پی ٹی آئی جلسے کے مقابلے میں ان کے جلسے میں 1/4 لوگ بھی نہیں آئیں گے۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا نے کہا کہ دراصل سرکاری وسائل کا استعمال تو جعلی حکومت نے کیا ہے۔ اسلام آباد اور موٹر وے پر کنٹینرستان کے کس کے وسائل سے لگائے گئے، اور انہوں نے کہا کہ کیا وہ سرکاری وسائل نہیں تھے؟ اگر وہ کنٹینرز شریف خاندان یا زرداری خاندان نے اپنی جیب سے لگائے تھے پھر ٹھیک ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے دعویٰ کیا ہے کہ علی امین گنڈا پور نے ہفتے کو کے پی ہاؤس سے غائب ہو کر رات عمر ایوب کے گھر پر گزاری ہے۔ حکومت کے لیے پی ٹی آئی کے خطرہ ہونے کا تاثر اب زائل ہو گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 2 دن پہلے تک پی ٹی آئی والے جو گالیاں سوشل میڈیا پر حکومت کو پڑھواتے تھے اب خود پی ٹی آئی کو پڑھ رہی ہے۔ پی ٹی آئی کے کارکن مایوس ہو چکا ہے۔ خواجہ آصف نے کہا بانی پی ٹی آئی علی امین گنڈا پور کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کریں گے کیونکہ وہ مستقبل میں علی امین کو اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات کی بہتری کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ ادھر آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا۔ آئی جی پنجاب نے چینی اور دیگر غیر ملکی باشندوں کی سیکیورٹی بڑھانے کی ہدایت کر دی۔ کہا کہ چینی اور غیر ملکی شہریوں کا تحفظ اولین ترجیح ہے، سیکیورٹی ایس او پیز پر سختی سے عمل درآمد کریں۔ اسی حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں اپنی نمائندہ گوہر سعید سے۔ گوہر، اجلاس کا احوال بتائیے گا۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی زیر صدارت اہم اجلاس منعقد ہوا ہے اور صوبہ پنجاب میں چینی اور دیگر غیر ملکی باشندوں کی سیکیورٹی کے لیے اقدامات جو ہے نا وہ کیے جا رہے ہیں، جس میں آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی چینی اور دیگر غیر ملکی باشندوں کی سیکیورٹی بڑھانے کی ہدایت بھی کی گئی ہے، اور اس کے علاوہ چینی اور غیر ملکی شہریوں کا تحفظ اولین ترجیح ہے اور سیکیورٹی ایس او پی سختی سے علم درآمد کرے۔ اور اس کے علاوہ آئی جی پنجاب کا مزید کہنا تھا کہ چینی و غیر ملکی باشندوں کی نقل و حرکت کے دوران بلٹ پروف گاڑیوں کا استعمال یقینی بنائیں گے، اور اس کے علاوہ چینی شہریوں کی رہائش گاہوں، پروجیکٹ سائٹ سمیت تمام متعلقہ مقامات پر تعینات نفری بھی ہائی الرٹ رہے گی۔ اور آئی جی پنجاب کا کہنا تھا کہ اس میں چینی انسٹالیشنز پر سی ٹی وی کیمروں، داخلی و خارجی راستوں، باؤنڈریز الرٹس مورچوں کو اپ گریڈ کرنے کی بھی ہدایت جاری کی گئی ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ کو مزید آگاہ کروں کہ ایڈیشنل آئی جی اسپیشل برانچ، ایڈیشنل آئی جی پنجاب، سی سی پی او لاہور، ایم ڈی سیف سٹی اتھارٹی، آر پی او فیصل آباد، پی ایچ پی، ایلٹ فورس لیگل اسٹیبلش، سی ٹی ڈی، جین سروے سینئر افسران بھی اس اجلاس میں موجود رہے ہیں۔ اور ایڈیشنل آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا۔ اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہی تھی گوہر سعید۔ پاکستان کے مختلف شہروں میں غیر قانونی طور پر مقیم افغان باشندوں کی وطن واپسی کا سلسلہ بدستور جاری ہے۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق 9 ستمبر سے 7 اکتوبر 2024 تک مزید 26,622 غیر قانونی افغان باشندے اپنے ملک چلے گئے۔ اعداد و شمار کے مطابق واپس جانے والوں میں 9,847 مرد، 7,596 خواتین اور 9,169 بچے شامل ہیں، جبکہ روانگی کے لیے 658 گاڑیوں میں 741 خاندانوں کی واپسی ہوئی ہے۔ وفاقی حکومت کے اعلان سے قبل بھی غیر قانونی افغان باشندے کی کثیر التعداد گرفتاری کے ڈر سے پاکستان سے واپس افغانستان جاتی رہی ہیں، تاہم سرکاری اعداد و شمار کے مطابق 7 اکتوبر 2024 تک مجموعی طور پر 7,39,668 افغان باشندے اپنے ملک جا چکے ہیں۔ کراچی میں ایئرپورٹ دھماکے کے سہولت کاروں کی شہر میں موجودگی کا انکشاف ہوا، جس کے بعد شہر کے 4 مختلف علاقوں میں حساس اداروں نے چھاپے مارے ہیں۔ سہولت کاروں کی کراچی میں ہی موجودگی کی اطلاع پر مارے گئے چھاپوں کے نتیجے میں 5 مبینہ سہولت کار گرفتار کر لیے گئے۔
حساس اداروں کی جانب سے کارروائی صدر، عیسیٰ نگری، ڈالمیا اور ملیر کے علاقوں میں کی گئی۔ گرفتار افراد کو معلوم مقام پر منتقل کر کے تفتیش شروع کر دی گئی ہے۔ ابتدائی رپورٹ کے مطابق دھماکے کے نتیجے میں 12 گاڑیوں کو نقصان پہنچا اور 3 مکمل تباہ ہو گئیں۔ دھماکے میں 70 سے 80 کلو گرام بارودی مواد استعمال کیا گیا۔ تحقیقات کے دوران حملہ آور نے گزشتہ دہشت گردوں کے حوالے سے اہم انکشافات سامنے آئے ہیں اور کالعدم BLA نے حملے کی ذمہ داری بھی قبول کر لی۔ خبر دیں آپ کو، کراچی کے علاقے ماڑی پور میں اسپیشل انویسٹیگیشن یونٹ نے کارروائی کرتے ہوئے دشمن ملک کے انٹیلیجنس ایجنسی را کے جاسوس محمد سلیم کو گرفتار کر لیا ہے۔ SSP SIU کے مطابق گرفتار ملزم سے ہینڈ گرینیڈ، راکٹ لانچر، اسلحہ، مختلف محکمہ جات کے سروس کارڈ اور پاسپورٹ بھی برآمد ہوئے ہیں۔ پولیس کے مطابق ملزم مختلف اوقات میں پاکستان سے انڈیا کا سفر بذریعہ نیپال کرتا تھا۔ ملزم کے قبضے سے منوڑا اور چائنا پورٹ کے نقشے بھی برآمد ہوئے۔ ملزم بھارتی خفیہ ایجنسی را کا جاسوس ہے۔ ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش بھی شروع کر دی گئی ہے۔ اور اب ناظرین کو بتائیں کہ شہر قائد میں بھی اسرائیلی دہشت گردی کے خلاف اور فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلیاں نکالی گئیں۔ ٹاؤن میونسپل کارپوریشن کورنگی کی جانب سے فلسطینیوں کے حق میں ایک ریلی کا انعقاد کیا گیا، جس میں عوام نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ٹاؤن میونسپل کارپوریشن کورنگی کی جانب سے چیئرمین کورنگی ٹاؤن محمد نعیم شیخ کی زیر اہتمام فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے اور اسرائیل کی بربریت اور بمباری سے خواتین اور بچوں کی شہادت کے خلاف احتجاجی ریلی منعقد کی گئی۔ ریلی میں ٹاؤن افسران کے ساتھ ساتھ عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ٹاؤن چیئرمین کورنگی نعیم شیخ نے اپنے خطاب میں کہا کہ مسجد اقصی مسلمانوں کا قبلہ اول ہے، اس کی حفاظت کی ذمہ داری تمام مسلمانوں پر فرض ہے۔ یہ ہر اس باضمیر، غیور اور شجاع کا احتجاج ہے جو مظلوم کا حامی اور ظالم کا مخالف ہے۔ ہم نے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کے حکم پر یہ آج ہم نے احتجاج رکھا، اسرائیل کی بربریت کے خلاف، ظلم کے خلاف، فحاشیت کے خلاف، جنہوں نے فلسطین کے اندر مظلوم مسلمانوں پہ بمباری کر کے ان کو شہید کر رہے ہیں، زخمی کر رہے ہیں اور مسلمانوں کی زمین پہ قبضہ کر رہے ہیں کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہم اس کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں۔ یہ بات کا ثبوت ہے کہ پاکستانی قوم ایک پیج پہ کھڑی ہے آج، اسرائیلی ظلم کے خلاف، اس کی بربریت کے خلاف پورے امہ آج ایک پیج پہ کھڑی ہے۔ ایز اے مسلمان، ایز اے نیشن ہمارا فرض بنتا ہے جہاں جہاں مسلمانوں پہ مظالم ہو وہاں امت ایک پیج پہ کھڑی ہو جائے۔ یہ پاکستان کی عوام کی خوبصورتی ہے کہ ہمارے لاکھ اختلاف ہو مگر امت کے مسئلے پہ ہم ایک پیج پہ کھڑے ہیں۔ اسرائیلی بربریت کے خلاف آواز اٹھانا اخلاقی و انسانی فریضہ ہے۔ ہمارے اس احتجاجی اقدام کا مقصد فلسطینی عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی اور فلسطینیوں کے خلاف ہونے والی نسل کشی کی شدید مخالفت ہے۔ فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ہم سب اکٹھے ہوئے ہیں۔ فلسطینیوں کے لیے آزادی کے سوا کوئی سودا منظور نہیں۔ فلسطینیوں کی آزادی کے لیے آواز بلند کرنا سب کی ذمہ داری ہے۔ ریلی میں اسرائیل کے خلاف اور فلسطینیوں کے حق میں نعرے بازی بھی کی گئی۔ احتجاجی ریلی کے اختتام پر فلسطین کی عوام کے لیے دعائیں بھی کی گئی۔ اور اب خبر یہ ہے کہ اقوام متحدہ کے پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے کہا ہے کہ اقوام متحدہ کا نظام چارٹر کے اصولوں پر عمل سے مضبوط ہو سکتا ہے۔ لائک مائنڈڈ گروپ کا موقف ہے کہ UN نظام کو مضبوط بنانے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ گروپ کا موقف ہے کہ 2030 ایجنڈے پر عمل درآمد تیز کرنے کے لیے مذاکراتی عمل ضروری ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ گروپ کے UN چارٹر اور بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی جغرافیائی سیاسی کشیدگی اور حل طلب تنازعات کو عالمی امن و سلامتی کے لیے سنگین خطرہ قرار دیا ہے۔ منیر اکرم کا کہنا تھا 2030 ایجنڈے کو تیز کرنے کے لیے ماضی کے معاہدوں پر عمل پیرا ہونا ضروری ہے۔ پچھلے معاہدوں میں تبدیلی قابل قبول نہیں۔ انہوں نے کہا کہ گروپ کے پیرس معاہدے کے مطابق ماحولیاتی مالیات کے اضافی پہلو کو کمزور کرنے پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ گروپ نے زور دیا کہ تمام پائیدار ترقیاتی اہداف یکساں اہمیت کے حامل ہونے چاہیے۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی مندوب نے کہا کہ LMG نے بین الاقوامی مالیاتی نظام کے اصطلاحات پر زور دیا ہے۔ قرضوں کے بحران کے حل، تجارت اور ٹیکس مسائل پر فوری توجہ دینے پر بھی زور دیا گیا ہے۔ سلامتی کونسل میں اصطلاحات پر زور دیتے ہوئے منیر اکرم نے کہا کہ طاقتور ممالک کی حکمت عملی کے مقابلے سے بچتے ہوئے اصطلاحات ہونی چاہیے۔
تاریخی ناانصافیوں کو دور کیا جانا چاہیے۔ پاکستانی مندوب منیر اکرم کا مزید کہنا تھا کہ اقوام متحدہ سے توقع ہے کہ وہ مالی، تجارتی اور ٹیکس اصطلاحات سے متعلق مرکزی کردار ادا کرے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر کا کہنا ہے کہ غزہ میں جنگ بندی معاہدے کے لیے کوششیں جاری رہیں گی۔ حماس کی منظوری کے بعد بغیر غزہ میں جنگ بندی کا معاہدہ ممکن نہیں ہے۔ ہمیں معلوم ہے کہ اسرائیل لبنان میں محدود کارروائیاں کر رہا ہے۔ پریس بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر نے کہا کہ غزہ میں جنگ بندی معاہدے کے لیے کوششیں جاری رہیں گی۔ جنگ بندی سے یرغمالیوں کی رہائی اور فلسطینیوں کی مشکلات کا خاتمہ ہوگا۔ حماس کو قیدیوں کی فوری رہائی ممکن بنانے چاہیے۔ میتھیو ملر نے کہا کہ قیدیوں کو رہا کرنے کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے۔ حماس کی منظوری کے بغیر جنگ بندی کا معاہدہ ممکن نہیں ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہمیں معلوم ہے اسرائیل لبنان میں محدود کارروائیاں کر رہا ہے۔ کھیل کے میدان سے خبر شامل کریں۔ قومی ٹیم کے کپتان شان مسعود نے انگلینڈ کے خلاف پہلے ٹیسٹ میچ میں اپنے کیریئر کے 2000 ٹیسٹ رنز مکمل کر لیے ہیں۔ پاکستان شان مسعود نے 67 اننگز میں 2000 ٹیسٹ رنز مکمل کیے ہیں۔ ملتان ٹیسٹ میں 117 رنز مکمل ہونے پر شان مسعود نے یہ سنگ میل عبور کیا ہے۔ سابق انگلش کرکٹر کیون پیٹرسن نے کہا ہے کہ سابق کپتان مائیکل وان نے ملتان کی پچ پر تنقید کرتے ہوئے بات کی ہے۔ ملتان کی وکٹ بولرز کے لیے قبرستان ہے۔ مائیکل وان نے کہا ہے کہ ملتان کی وکٹ سڑک کا منظر پیش کر رہی ہے۔ شان مسعود کی بیٹنگ کو دیکھ کر اچھا لگا کہ انہیں پچ سے بہت سپورٹ مل رہی ہے۔ اور اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ ایک وقفے کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائن کے ساتھ۔ آپ دیکھتے رہیے NTN نیوز۔